حي على الفلاح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے وزیر کی رائے کو قبول کرتے ہوئے یزید کو اپنا جانشین مقرر کر دیا. حضرت امیر معاویہ کی وفات کے بعد اس نے زمام اقتدار اپنے ہاتھ میں لے لی اور تمام گورنرز کو حکم دیا، اپنے اپنے علاقوں سے میرے لیے فی الفور بیعت لو. ادھر کئی صحاب اس اجتہادی رائے سے اتفاق نہ کرتے تھے، جن میں سرفرست حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہم اجمعین تھے. ان کی رائے یہ تھی کہ اسلام میں چونکہ تصور جانشینی نہیں پایا جاتا، بلکہ اس کی بجائے اسلام شورائی نظام پیش کرتا ہے، اس لیے حضرت امیر معاویہ کی اجتہادی رائے درست نہیں ہے. اس لیے مسئلہ خلافت کو شورا کے سپرد کر دیا جانا چاہیے. وہ جس شخص کو اہل سمجھیں اس کو خلافت سونپ دیں. جب یہ گورنر مدینہ ولید بن عتبہ نے یزیدی حکم نامے کے مطابق حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ سے بیعت کا مطالبہ کیا، آپ نے مہلت مانگی، اس نے مہلت دے دی، آپ مدینہ منورہ سے مکہ المکرمہ کی طرف روانہ ہو گئے. یہ واقعہ آپ کو اسماء الرجال کی معتبر ترین کتاب تہذیب و تہذیب کے حوالے سے سنایا جا رہا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ سے مکہ المکرمہ میں تشریف لے آئے. ابن عباس اور ابن زبیر رضی اللہ عنہم اجمعین وہاں تشریف فرما تھے. یہ بھی مسئلہ خلافت میں حضرت حسین کے ہم خیال تھے. ادھر اہل کوفہ کو آپ کی مدینہ سے مکہ مکرمہ میں آمد کا علم ہوا تو انہوں نے حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں اپنے قاصد بھیجے اور آپ کو کوفہ تشریف لانے کی درخواست کی اور بے شمار خطوط بھی بھیجے. ہم نے گورنر کوفہ نعمان بن بشیر کی اقتداء میں نماز پڑھنا چھوڑ دی ہے، یزید کی بیعت سے انحراف کر لیا ہے، ہم آپ کے ہو چکے ہیں، آپ تشریف لائیں اور حالات کو کنٹرول کریں. حضرت نواسۂ رسول رضی اللہ عنہ نے حالات کی نزاکت کے پیش نظر کوفہ جانے کا پروگرام بنا لیا، مگر کوفہ کے حالات سے اچھی طرح باخبر ہونے کے لیے پہلے اپنے چچیرے بھائی حضرت مسلم بن عقیل کو کوفہ روانہ کیا تاکہ وہاں کے حالات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا جائے، پھر اس کے مطابق آئندہ پروگرام مرتب کیا جائے. حضرت مسلم بن عقیل اپنے بھائی حضرت حسین بن علی رضی اللہ عنہ کے حکم کی تعمیل میں کوفہ روانہ ہوئے. مکہ المکرمہ سے پہلے مدینہ منورہ میں پہنچے، دو آدمیوں کو رہنمائی کے لیے ساتھ لیا. راستے میں گرمی، شدت پیاس اور پانی میسر نہ آنے کی وجہ سے ایک ساتھی کا انتقال ہو گیا. حضرت مسلم نے ایک مقام پر رک کر حضرت امام حسین کو خط لکھا، کوفہ جانے سے معذرت چاہی، لیکن امام نے اجازت نہ دی. بالآخر مسلم بن عقیل تعمیل حکم میں مشکلات و مصائب کا مردانہ وار مقابلہ کرتے ہوئے کوفہ جا پہنچے. تو 12,000 کوفیوں نے حاضر ہو کر آپ کے ہاتھ پر امام حسین کی بیعت کی. ان حالات کا علم یزید کے ایک کرندے عبداللہ بن مسلم بن شعبہ کو ہوا تو اس نے گورنر کوفہ نعمان بن بشیر سے ملاقات کی اور اس کو حالات سے باخبر کیا. ساتھ یہ کہا، آپ یا تو واقعتاً کمزور ہیں یا لوگوں نے آپ کو کمزور سمجھ رکھا ہے. لیکن گورنر کوفہ نعمان بن بشیر نے جواب دیا، جس کمزوری کی بنیاد اطاعت خداوندی ہو وہ مجھے اس طاقت سے اور قوت سے زیادہ محبوب ہے جو قوت اللہ تعالیٰ کی معصیت میں ہو. جس پر اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈال رکھا ہو اس کو میں فاش نہیں کر سکتا. عبداللہ بن مسلم بن شعبہ نے یزید کو مکمل حالات سے آگاہ کیا تو اس نے سرداروں سے مشورہ کر کے عبیداللہ بن زیاد کو بصرہ کے ساتھ ساتھ کوفے کا گورنر بھی نامزد کر دیا اور اس کو حکم دیا کوفے میں پہنچ کر مسلم بن عقیل کو قتل کر دو. ابن زیاد بصرہ کے چند سرکردہ لوگوں کے ساتھ کوفہ آ پہنچا. اس نے چہرہ ڈانپ رکھا تھا، وہ کوفیوں کی جس مجلس کے پاس سے گزرتا ان کو سلام کرتا. کوفی اس کو نواسۂ رسول سمجھ کر سلام کا جواب دیتے، اہلن و سہلن کہتے. اس طرح ابن زیاد کو حالات کا خود بخود اندازہ ہو گیا. وہ سیدھا گورنر ہاؤس میں پہنچا اور ایک غلام کو 3,000 درہم دے کر اس کی ڈیوٹی لگائی کہ تم اپنے آپ کو حمص کا باشندہ ظاہر کرنا اور مسلم بن عقیل کا پتہ لگاؤ اور کہو کہ میں ان کی بیعت کرنا چاہتا ہوں اور ان کی خدمت میں 3,000 درہم پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت مسلم بن عقیل حانی بن عروہ کے گھر میں منتقل ہو چکے تھے. وہ غلام کسی نہ کسی طرح حضرت مسلم کی خدمت میں پہنچنے میں کامیاب ہو گیا اور اس نے بیعت کر کے درہم پیش کیے. وہاں سے سیدھا ابن زیاد کے پاس آیا اور اس کو بتایا کہ حضرت مسلم بن عقیل اس وقت حانی بن عروہ کے گھر میں موجود ہیں. ابن زیاد نے کوفی سرکردہ حضرات سے کہا کہ حانی بن عروہ میرے پاس نہیں آئے، کیا بات ہے؟ چنانچہ محمد بن اشس چند رفقا کے ساتھ حانی بن عروہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، گورنر کوفہ ابن زیاد آپ کو یاد کرتا ہے. جس پر حانی بن عروہ ان کے ساتھ آ گئے، ابن زیاد کے پاس آئے. ابن زیاد نے حانی سے حضرت مسلم بن عقیل کا پوچھا تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا تو وہی غلام سامنے آ گیا.
جو ہانی لاجواب ہو گئے، جس پر ابن زیاد نے ہانی کو اتنے زور کی چھڑی ماری کہ ان کی آنکھیں زخمی ہو گئیں۔ ہانی نے ایک سپاہی سے تلوار چھین کر ابن زیاد کو قتل کرنا چاہا، لیکن کامیاب نہ ہوئے، ابن زیاد نے ان کو قید کر دیا۔ مذکورہ حالات کا علم جب حضرت مسلم بن عقیل کو ہوا تو انہوں نے کوفہ میں اپنے ذرائع سے اعلان کرا دیا، جس پر 40,000 کوفی آپ کے گرد جمع ہو گئے، جن کو فوجی دستے کی شکل دے کر آپ نے گورنر ہاؤس کو گہراؤ میں کر لیا۔ لیکن ابن زیاد بڑا چلاک آدمی تھا، اس نے کوفی سرداروں کے ذریعے اس ہجوم کو منتشر کرا دیا۔ ہر قبیلے کا سردار دیوار کے اوپر سے اپنے لوگوں کو سمجھاتا اور وہ لوگ کھسک جاتے۔ بالآخر 40,000 کوفیوں میں سے حضرت مسلم بن عقیل کے گرد صرف 500 آدمی رہ گئے۔ شام ڈھلی تو وہ بھی کھسک گیا اور آپ اکیلے ہی کھڑے تھے۔ کوفیوں کی اس بے وفائی کو دیکھ کر امام مسلم بڑے ہی افسردہ ہوئے اور آپ بھی وہاں سے چل دیے۔ آپ شام کے وقت ایک گلی سے گزر رہے تھے تو ایک خاتون اپنے گھر سے نکلی، آپ نے اس سے پانی پلانے کے لیے کہا تو اس نے آپ کو پانی پلا دیا اور خود واپس چلے گئی، اور وہیں اس کے دروازے پر پریشانی کے عالم میں بیٹھ گئے۔ آپ انتہائی افسردہ اور پریشان تھے۔ حضرت حسین کو پہلے حالات دیکھ کر کوفہ تشریف لانے کا خط لکھ چکے تھے، اب حالات یکسر ناموافق دیکھ کر پریشانی دامنگیر ہوئی۔ خدا نخواستہ اگر نواسۂ رسول ان حالات میں تشریف لائے تو نتائج افسوسناک ہوں گے۔ اسی پریشانی کے عالم میں آپ اس خاتون کے دروازے پر بیٹھے تھے۔ کچھ دیر بعد اس خاتون نے دروازہ کھولا تو وہ آپ وہیں بیٹھے تھے۔ وہ گھبرائی اور اس نے کہا، اے بندہ خدا، آپ یہاں سے پہلے چلے جائیں، آپ کا یہاں اس طرح بیٹھنا مشکوک دکھائی دیتا ہے۔ تو آپ نے اس کو اپنا تعارف کرایا اور کہا، مجھے پناہ دو۔ تو اس نے اندر آنے کا کہا، آپ اندر چلے گئے۔ اس خاتون کے بیٹے نے ہی محمد بن اشعث کے ذریعے ابن زیاد تک خبر پہنچا دی۔ اس نے آپ کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس بھیجی، جس نے مکان کا محاصرہ کر لیا۔ حضرت مسلم کو جب حالات کا علم ہوا تو تلوار سونت کر مقابلے کے لیے ڈٹ گئے، جس پر محمد بن اشعث نے حفاظت کا وعدہ کیا اور آپ کو ساتھ لے کر گورنر ہاؤس میں پہنچا، جہاں ابن زیاد نے یزیدی حکم کے مطابق آپ کو گورنر ہاؤس کی چھت کے اوپر لے جا کر شہید کر ڈالا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور آپ کی لاش کو بازار میں پھینک دیا، اور آپ کے میزبان ہانی بن عروہ کو بھی سولی پر لٹکا دیا گیا۔ حضرت مسلم بن عقیل کا خط حضرت حسین کو ملا، جس میں درج تھا، 12,000 کوفی بیعت کر چکے ہیں، اس لیے آپ جلدی کوفہ میں تشریف لے آئیں۔ حضرت حسین کوفہ کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ قاسیہ کے قریب حر بن یزید تمیمی ملا، اس نے بتایا کہ کوفہ میں کسی خیر کی توقع نہیں، کوفیوں کی بے وفائی، شہادت مسلم بن عقیل کی مکمل روداس سنائی۔ تو امام حسین رضی اللہ عنہ نے واپس ہونے کا ارادہ فرمایا، لیکن حضرت مسلم کے بھائیوں نے واپس جانے سے انکار کر دیا اور کہا، اپنے بھائی کے خون کا بدلہ لیں گے یا خود بھی مارے جائیں گے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تمہارے بغیر میں جی کر کیا کروں گا۔ حضرت امام حسین کو جب ابن زیاد کی فوج کا ہر اول دستہ نظر آیا تو آپ نے کربلا کا رخ کر لیا اور وہاں پڑاؤ ڈال دیا، خیمے نصب کر دیے۔ ابن زیاد کا سفیر عمر بن سعد حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ نے 3 تجاویز اس کے سامنے رکھیں، مجھے مدینہ منورہ واپس جانے دیا جائے، یا مجھے کسی اسلامی سرحد پر جانے دیا، مجھے براہ راست یزید سے معاملات طے کرنے دو۔ ابن سعد نے یہ تجاویز منظور کر لی اور ابن زیاد کو بھیج دی، جس نے اس تجاویز کو منظور کرنے سے انکار کر دیا اور امام حسین سے فرمایا، میں ابن زیاد کے ہاتھ پر یزید کی بیعت کروں۔ آپ نے فرمایا، میں یزید کی بیعت نہیں کروں گا۔ تو لڑائی شروع ہو گئی۔ عرب کے دستور کے مطابق انفرادی مقابلے ہوئے۔ مورخین لکھتے ہیں، ان مقابلوں میں حسینی فوج کا پلڑا باری تھا۔ رمضان کی جنگ شروع ہوئی۔ امام حسین بن علی رضی اللہ عنہ کے تمام رفقا باری باری شہید ہو گئے۔ 10 سے زیادہ خانوادہ نبوت کے نوجوان بھی جامع شہادت نوش فرما گئے۔ امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، امام حسین رضی اللہ عنہ میدان کربلا میں اپنے چھوٹے سے گوشہ جگر کو اٹھائے کھڑے تھے۔ اسی اثنا میں یزیدی فوج کے کسی بدبخت اور ظالم آدمی نے نشانہ باندھ کر معصوم سی جان کو تیر مارا، جو امام حسین کے چھوٹے سے بیٹے کے نرم و نازک جسم میں پیوست ہو گیا۔ خون کا فوارہ نکلا، امام حسین کی گود میں اٹھائے ہوئے بیٹے کے جسم سے خون پونچھ رہے تھے اور ساتھ ساتھ فرما رہے تھے، اے اللہ، ہمارے اور ان لوگوں کے بارے میں تو ہی فیصلہ فرما، جنہوں نے ہمیں یہ لکھ کر بلایا، ہم آپ کی مدد کریں گے، لیکن اب وہی ہمیں قتل کرنا چاہ رہے ہیں۔ آنکھوں کے سامنے رفقا کٹے، نوجوان بیٹے، بھتیجے، بھانجے تلواروں، نیزوں اور تیروں سے چھنی ہوئے، ہاتھوں پر معصوم سے بیٹے کی روح پرواز کر گئی، لیکن ہمت نہ ہاری، حوصلہ پس نہ ہوا، بلکہ تلوار ہاتھ میں لی اور پھیپھڑے ہوئے شیر کی طرح مخالفوں پر، ظالموں پر ٹوٹ پڑے۔ مردانہ وار مقابلہ کیا، جرأت جوان مردی کی، وہ داستان رقم کی
جو روزے محشر تک تاریخ میں محفوظ ہو گئے۔ صبر و استقلال کا وہ مظاہرہ کیا جو انسانیت قیامت تک فراموش نہ کر سکے گی۔ ایک طرف اس دور کے ہر قسم کے اسلحہ سے لیس فوج ہے، اور دوسری طرف یک و تنہا نواسۂ رسول ہیں، امام ہیں، جن پر چند لمحے قبل صدمات کے پہاڑ ٹوٹے، خاندان کے تمام نوجوان جن کی آنکھوں کے سامنے کٹے، با وفا اصحاب شہید ہوئے، پیچھے صرف خواتین ہیں، اہلیہ ہمشیرہ بیٹیاں ہیں جو خیموں میں موجود ہیں، صرف ایک بیٹا زین العابدین جو اس وقت کم سن اور بیمار تھے۔ تمام مشکلات و مصائب خندہ پیشانی سے قبول کیے، مگر اصولوں کی پاسداری کی خاطر سودے بازی کرنا گوارا نہ کیا۔ آپ اکیلے مقابلے کے لیے نکلے، مردانہ وار مقابلہ کیا، اور بالآخر ظالموں، غداروں، بے وفاؤں اور کذابوں کے ہاتھوں جام شہادت نوش کر لیا، اور اپنے خالق حقیقی کو جا ملے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خالق کائنات، مالک، پروردگار، تمام شہداء، صالحین، صدیقین کی قبروں پر ہزاروں کروڑوں رحمتیں، برکتیں نازل فرمائے۔ والسلام۔ اشہد ان محمد